बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ DSA साहब का कि मेरे चेयरमैन को कॉल करके मेरा पेपर आज पोस्टपोन ना कराते तो शायद मैं आज यहाँ पे ना बैठा होता। दूसरी बात ये है कि मुख्तसर चीज़ों की तरफ हम जाएंगे। ज्यूरी पैनल की तरफ से हम शुक्रगुजार हैं इन चीज़ों के। क्रिटिक के लिए बाकी लोग आएंगे। मेरी पुरानी तकरीर है, मैं सिर्फ कुछ पैराग्राफ ही उसके शेयर करूँगा क्योंकि ये उससे बड़ी आजमाइश है जब मुनसिफी के बाद आप बुलाएं कि आप तकरीर करें। शायद मैं अपने मवाद के साथ इंसाफ ना कर सकूं, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों को पसंद आए। तकरीर का उन्वान है कि हिला के रख दिया। कल रात डेंगी ने मुझे काटा, ये उसका जुनून था। मैंने खुजली की, इसमें मेरा सुकून था। और जानबूझकर भी मैंने उसे नहीं मारा क्योंकि उसकी नसों में मेरा खून था। और अम्मा उसकी भैंगी कानी, अब्बा उसका गुंगा था। मैं जिसे रानी समझा वो तो राना टुंगा था। और इस आशिकीन ने मुजरिम बना के रख दिया, पुलिस के हत्थे चढ़ा के रख दिया। उन्होंने पैंट में छोड़े चूहे, पांचे किए बंद और फिर हिला के रख दिया। तो मेरे मोना लीजा जैसे हसीन भाइयों और कोंडा लीजा जैसी संगीन बहनों, मेरी आज की तकरीर परवीन के नाम। जनाब सदर, परवीन मेरे सौतेले चचा के सगे भाई की पहली बीवी के तीसरे शोहर की 13वीं बच्ची थी, इसलिए आज तक समझ नहीं आया किस तरह बच्ची। तो जरा गौर फरमाइए, ये उन दिनों की बात है जब हम थे उन पर नजरें जमाए, दांतों में उंगली दबाए, आंखों पे चश्मा सजाए, और वो जो BZU में आए तो हाय हाय हाय। मैंने उनको देखा, उन्होंने दूसरी तरफ देखा। मैं जो मुस्कुराया, उन्होंने मुंह बनाया। लेकिन जब वो खिलखिलाया तो टिक टिक का पान मसाला हम दोनों ने खाया, बड़ा मजा आया। फिर उसके हुस्ने मारा गोला, होने वाला था कोई रोला। लड़की थी या गोर में कोला, हाय मेरे मौला हाय मेरे मौला। जुल्फे उसकी गीली गीली, साड़ी उसकी नीली पीली, चाल थी उसकी ढीली ढीली। मेरे ख्याल में उसके पास पेचकस नहीं था, और पेचकस ढूंढते ढूंढते मुझे देखकर उसने छनकाई प्यार की वंग माहिया। लट्ठे दी चादर उते सलेटी रंग माहिया। बस यही अदा मेरे दिल में कुछ इस तरह से बस गई जिस तरह छोटे से रक्शे में आपदा परवीन फंस गई। फिर इतवार की रात हुई, हमारी पहली मुलाकात हुई। दोनों एक दूसरे के इतना करीब आते हैं जिस तरह आटे को देखकर गरीब आते हैं। वो आगे बढ़ी, मैंने आयतुल कुर्सी पढ़ी। जनाब सदर, उसकी बहती नाक देखकर मुझे यूं लगा जैसे पिघली हुई कुल्फी हो। और उसकी सुर्ख आंखों में डूबकर मैं हो गया बेगाना। वो तो बाद में पता चला पगली चर्स पीती थी रोजाना। मैं बोला, मेरी जुल्फों को नरमी से छू लो वरना पापी छू लो, पापी छू लो। वो बोली, नीला पीला रंग न कर पप्पू यार, तंग न कर। उसे मनाने रियो बिस्किट लेके गया मैं छत के ऊपर। वो बोली, प्यार मोहब्बत से भी ऊपर, पीक फ्रिंग सुपर। और अब न वो इकरार करती है न वो इनकार करती है, मेरे ही सपनों में आके फारूक साहब से प्यार करती है। इस वाकये के बाद मुझ पे आया हुआ कि लाहौर की लड़कियां ढोलकी बजाती हैं, फैसलाबाद की लड़कियां जुगते लगाती हैं, मुल्तान की लड़कियां आंखें दिखाती हैं, और BZU की लड़कियां पागल बनाती हैं। और खांसी की दवा वक्त पे न लो तो TB बन जाती है, महबूबा वक्त पे न बदलो तो बीवी बन जाती है। और इस बार मैंने महबूब की बजाय जमाने को बदलने की ठानी। मगर मुझे देखकर हुई हैरानी कि बज़ाहिर तो लैपटॉप देने वाले मेरिट नवाज नजर आते हैं, पर करप्शन के मामले में ये तो शाहबाज नजर आते हैं। मौलाना साहब को खान साहब का जीन्स में नमाज पढ़ना नाजायज लगता है क्योंकि जीन्स खुद पहने में रुकावट उनका अपना साइज लगता है।
جو لوگ ٹھیکیداروں کو بھی 10% کمیشن دینے پر منا لیتے ہیں تو حالات زندگی انہیں صدر پاکستان بنا دیتے ہیں. غیر ملکی فنڈ لے کر افواج کی حالت کو سنگین رکھنا ہے تو الف بے پے یقین رکھنا ہے. سستی روٹی اسکیم میں 22 ارب کی کرپشن کارنامہ خاص ہے. سابقہ وزیر تعلیم ایف اے کیے بغیر بی اے پاس ہے اور بچے 2 ہی اچھے یا فیملی پلاننگ کی چوائس ہے. فردوس آشے کے مطابق ہفتے میں 2 چھٹیاں آبادی بڑھنے کا باعث ہے. اوپر سے ہو جاتی ہے گیس کی بحرانی, پٹرول کی گرانی, تو سن کے اپنے ملک کی درد بھری کہانی میں بیت الخلا میں بیٹھ گیا, میں خانہ سمجھ کر لوٹے کا پانی پی گیا پیمانہ سمجھ کر. جناب صدر, اس معاشی ناانصافی کے بعد میں نے چھوڑ دیا اپنی محبت پروین کو, ترجیح دی اقبال کے شاہین کو. سب سے پہلا بسیرا کیا پہاڑوں کی چٹانوں پہ, پر فائرنگ کر کے بھگا دیا بنارس کے پٹھانوں نے. پھر زندگی کی بھیڑ میں کچھ اس طرح سے کھو گئے, پتہ ہی نہیں چلا آلو 80 روپے کلو ہو گئے. اور وسیع ہونے لگا میرا نالج تو میں نے داخلہ لے لیا فارمیسی کالج, اور یہاں پر آنے کے بعد مجھ پہ عیاں ہوا اس معاشرے میں کوئی لڑکی کھانسے تو سگڑ پن, لڑکا کھانسے تو دمے کا مریض. کلاس میں لڑکا سوال پوچھے تو اوچھا, لڑکی پوچھے او اچھا. لڑکی ایکسٹرنل ایگزامینر کے پاس لڑکی جائے تو آئیوا, ہم جائیں تو ویری ٹف وائیوا. اور لڑکی زلفیں لہرا کے آئے تو شلپا شیٹھی, ہم جیل بھی لگائیں تو نجم سیٹھی. اور لڑکی کیٹ واک کرے تو حق, ہم کریں تو مردانگی بے شک. حقیقت تو یہ ہے کہ عورت کے مقابلے میں مرد ہمیشہ زیادہ خوبصورت ہوتا ہے. یقین نہیں آتا تو مرغے کو دیکھ لو, شیر کو دیکھ لو, مور کو دیکھ لو, یا پھر اس وسیم بلور کو دیکھ لو. جناب اس واقعے کے بعد میں گھر گیا اور ماسٹر کے مولٹی فارم پہ سو گیا. صبح اٹھا تو ایک خط میرے نام بھجوایا گیا تھا, مجھے جک مارنے بلوایا گیا تھا. وہاں بیٹھا کسی کا پیو تھا, وہ میرا انٹرویو تھا. مجھ سے پہلا سوال, آپ وسیم ہیں؟ میں نے کہا نہیں, کرشمہ کپور. مجھ سے دوسرا سوال, آپ کے بھائی کی مونچھیں ہیں آپ کی نہیں؟ میں بولا وہ ابو پہ گیا, میں امی پہ گیا. مجھ سے تیسرا سوال کہ نیوز چینل دیکھ کر آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ میں نے کہا اس لیے کہ ایکسپریس نیوز والے یہ کہہ کر سب کو ڈراتے ہیں کہ جو سب چھپاتے ہیں وہ ہم دکھاتے ہیں. مجھ سے چوتھا سوال کہ شادی میں دلہن کو گھونگھٹ میں کیوں رکھتے ہیں؟ میں نے کہا اس لیے کہ کسی کے منہ سے یہ نہ نکل جائے اوئے یہ تو میری والی ہے. جناب وہ سارے کا سارا عملہ میری باتوں سے ہو گیا کملا. عجیب تھا ان کا ریئیکشن, میری ہو گئی ریجیکشن. اور ناکام ہونے کے بعد میں نے اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا چاہی تو ان کے محافظوں نے مجھے اتنا مارا جتنا ان 2 ہاتھوں سے مارا جا سکتا ہے. پھر بھی آخر 2 ہاتھوں سے کتنا مارا جا سکتا ہے. اور مار کھانے کے بعد میں نے ان کی باز کو اتنا تاڑا جتنا ان 2 آنکھوں سے تاڑا جا سکتا ہے. پھر بھی آخر 2 آنکھوں سے کتنا تاڑا جا سکتا ہے. اور اسے تاڑنے کے بعد میں وہاں سے اتنا بھاگا جتنا ان 2 ٹانگوں سے بھاگا جا سکتا ہے. پھر بھی آخر 2 ٹانگوں سے کتنا بھاگا جا سکتا ہے کہ اچانک بھاگتے سورج کی کرنوں نے میری آنکھوں کو چمکا کے رکھ دیا. دبوچا پولیس نے تو گھٹنوں کو میری ہلا کے رکھ دیا. اور جیل جانے کے بعد مجھ سے رشتہ نہ ہونے کا باعث اس کا ابا تھا. سب حیران تھے اس نے ایسا ابا کہاں سے لبھا تھا. اور اس کے نانا نے بھی یہ کہہ کر مجھ سے رشتہ توڑ دیا کہ مونگ پھلی میں دانا نہیں, ہم تمہارے نانا نہیں. اور میری ساتھ جو رنگ بدلنے سے پہلے مجھے سمجھتی تھی شہزادہ پیرس, کہنے لگی یو ریمن ڈیوس. مگر اس کے باوجود میں نے لکھ دیا خط اس کو صبر کر کے, دل میں ارمانوں کی قبر کر کے. بھولی بھالی سمجھ نہ سکی میرے پیار کو, دے دیا خط اپنے بھائی گلزار کو. پھر میں نے دریا کی بڑی موج دیکھی جب اپنے پیچھے گلزار کی فوج دیکھی. اس کے مارنے سے جسم سے سانس نکل رہے تھے, منہ سے اگلے پچھلے رات اگل رہے تھے. لوگوں نے کہا کس پہ عذاب آیا ہے, میں نے کہا خط کا جواب آیا ہے. جناب میں نے ساری عمر جیل میں گزاری اور اس کے باوجود, اس جرم کے باوجود ہی دنیا میں میرا کوئی دشمن نہیں ہے. جناب صدر
دنیا میں میرا کوئی دشمن نہیں ہے کیونکہ میں ڈنگ ڈنگ ببل کھاتا ہوں اور سب کو دوست بناتا ہوں. So thank you so much for honoring us with your